السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن يسيرة رضي الله تعالى عنها وكانت من المهاجرات قالت: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكن بالتسبيح والتهليل والتقديس، واعقدن بالأنامل، فإنهن مسؤولات مستنطقات، ولا تغفلن فتنسين الرحمة. رواه الترمذي وحسنه الألباني رحمه الله. ابھی آپ کے سامنے سنن ترمذی کی ایک روایت پڑھی گئی ہے، جس کو علامہ البانی رحمہ اللہ نے حسن قرار دیا ہے. حضرت یسیرہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو کہ مہاجرات میں سے ہے، یعنی ہجرت کرنے والی خاتون ہے، وہ بیان کرتی ہے کہ قال لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا، یعنی عورتوں کو یہ تعلیم دی. علیکن بالتسبیح والتحلیل والتقدیس، اے عورتوں، تم تسبیح و تحلیل اور تقدیس کو لازم پکڑو، یعنی سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، ان مبارک کلمات کو لازم پکڑو، یعنی کثرت سے ان کلمات کو ادا کرو، تسبیحات و تحلیلات کا اہتمام کرو. وَعْقِدْنَا بِالْأَنَامِلِ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ انگلیوں پر اس کو شمار کرو، یعنی تسبیح پڑھنا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جو کلمات ہے اس کو ادا کرنا ہے، تو اس کی گنتی کس پر کرو؟ کہا انگلیوں پر اس کو شمار کرو. فَإِنَّهُنَّ مَسْئُولَات، کیونکہ ان کے بارے میں پوچھا جائے گا، انگلیوں کے بارے میں انگلیوں سے پوچھا جائے گا. مستنطقات، اور یہ گواہی دیں گی، یہ انگلیاں بولیں گی. دیکھیے، ہم جو بھی اچھا کام کریں یا برا کام کریں، یہ ہماری نیکی یا ہماری برائی، یہ لکھی جا رہی. جس سرزمین پر ہم اچھا یا برا کام کریں، کل قیامت کے دن یہ گواہی دیں گی. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. ذرہ برابر بھی نیکی کرے، اللہ اس کا بدلہ دے گا. ذرہ برابر بھی گناہ کا کام کرے، ایسا نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی غافل ہے، بے خبر ہے، نہیں دیکھ رہا ہے. ہر خیر اور ہر شر پر قیامت کے دن جزا اور سزا ہوگا. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا، اس دن زمین گواہی دے گی اور انسان کے اعضاء و جوارے، یہ انگلیاں، یہ ہاتھ، یہ پیر، یہ قیامت کے دن گواہی دیں گے. الْيَوْمَ نَخْتِمُ عَلَىٰ أَفْوَاهِهِمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہم منہ پہ تالا لگا دیں گے، منہ بند کر دیں گے. اس دن قیامت کے دن یہ اعضاء اور جوارے گواہی دیں گے. تو ہم دنیا کے اندر جو بھی اچھا یا برا کریں، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ہمارے اعضاء اور جوارے سے سوال کرے گا. تو قیامت دن ان انگلیوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو یہ انگلیاں گواہی دیں گی، یہ بیان کریں گی، کہا یہ شخص ان پر تسبیح و تحلیل کا اہتمام کرتا تھا، اس پر وہ گنا کرتا تھا، تیرا ذکر کرتا تھا. یہ انگلیاں گواہی دیں گی. وَلَا تَغْفُلْنَا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے کہا
تم غفلت کا شکار نہ ہو جانا، غفلت نہ کرنا، ان اذکار کی پابندی ضرور کرنا۔ فتنسین الرحمہ، اور اگر غفلت کے شکار ہو گئی اور ان تسبیحات کا اور ان اذکار کی پابندی چھوڑ دی تو تم رحمت سے دور ہو جاؤ گی، رحمت سے محروم ہو جاؤ گی۔ اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی جامع تعلیم دی ہے، وہ یہ کہ ہم ذکر و اذکار کی پابندی کریں، کثرت سے جو اذکار ہیں، دعائیں ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، جو اذکار ہیں، ان مبارک کلمات کی پابندی کریں۔ اور پھر اس کا طریقہ بتایا، کہا انگلیوں پر گنو، اور اس کے گننے کا فائدہ یہ ہوگا قیامت کے دن یہ انگلیاں گواہی دیں گی۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمایا کہ ان اذکار کی پابندی کرو، غفلت نہ کرو، غفلت کا شکار ہوئے رحمت سے محروم ہو گئے۔ خیر و برکت چاہیے، رحمت چاہیے، اطمینان چاہیے، قلبی سکون چاہیے، رحمت چاہیے، تو اللہ رب العالمین کو یاد کرنے میں ہی انسان کو کامیابی اور بھلائی ہے۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، دلوں کو سکون اللہ کو یاد کرنے میں، اللہ کا ذکر کرنے میں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی جامع تعلیم دی ہے کہ ہم ان اذکار کی پابندی کریں، کثرت سے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ان مبارک کلمات کا ہم اہتمام کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں خیر و برکت سے نوازے گا، خیر و برکت عطا کرے گا۔ ہم خیر و برکت سے محروم جو ہو رہے ہیں، ہمارے اوقات، ہمارے جو زندگی گزر رہی ہے، برف کی طرح پگھل رہی ہے، ہمارا ہر قدم، ہر سیکنڈ، ہر لمحہ، یہ ہم موت سے، آخرت سے، قبر سے قریب ہو رہے ہیں، اور ہم اپنے اوقات میں بے برکتی جو دیکھ رہے ہیں، زندگی میں بے برکتی دیکھ رہے ہیں، گھر میں بے برکتی دیکھ رہے ہیں، مال میں بے برکتی دیکھ رہے ہیں، اولاد میں بے برکتی دیکھ رہے ہیں، گھروں میں فتنہ اور فساد اور بگاڑ اور اختلاف اور انتشار ہے، ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے گھروں میں ان اذکار کی پابندی بہت کم ہے، ہمارے گھروں میں ذکر و اذکار کی پابندی بہت کم ہے۔ ذکر و اذکار بڑی آسان عبادت ہے، بڑی آسان عبادت ہے، اور اس عبادت کو انجام دینے میں ہمیں بہت زیادہ وقت بھی نہیں لگتا ہے، لیکن اس کے پیچھے بہت ساری بھلائیاں ہیں، اس کے پیچھے بہت ساری بھلائیاں ہیں۔ وہ بھلائی اس طور پر رحمت کا نزول، خیر و برکت کا نزول، اطمینان کا نزول، سکون کا پانا، اور اللہ رب العالمین کی جنت کو پانا، بہت زیادہ ثواب کا پانا۔ ذکر اذکار کی کتنی بڑی فضیلت ہے، بار بار بیان کی جاتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سبحان اللہ، الحمدللہ، یہ کلمات ایسے ہیں جو میزان کو بھرنے والے، میزان کو بھر دینے والے، زمین و آسمان کے درمیان جو دوری ہے اس کو پر کرنے والے، یعنی ان اذکار پر بہت بڑا اجر و ثواب ملتا ہے۔ لہذا ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے اوقات کو غنیمت جانیں، اپنے وقت سے فائدہ اٹھائیں، اور کثرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کریں، اور ان اذکار کی پابندی ہم اپنی انگلیوں پر اس کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے، جب تک دنیا میں زندہ رکھے، ایمان و توحید پر قائم رکھے، جو ہمارا خاتمہ ہو ایمان کی حالت میں ہو، رب العالمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔